सूरत कुरैश, इसके अंदर बड़े राज रखे हुए हैं और सूरत कुरैश में बहुत जिंदगी। हदीस में आता है अल्लाह ने जो अरब के कुरैश थे, कुरैश मक्का, 7 फजीलतें दी। अब गौर से सुन, और मैं एक फजीलत यह है कि मैं उन्हीं में से हूं, खुद मैं इसी कबीले से हूं। दूसरा, नबूवत उन्हीं में से है। तीसरा, ये बैतुल्लाह के पासबान है, बैतुल्लाह के खादिम है, बैतुल्लाह के मुहाफिज है। चौथा, ये चाहे जमजम के साकी हैं, ये लोगों को जमजम का पानी पिलाते हैं और जमजम के कुएं के निगरान है। पांचवा, अल्लाह ने इन्हें हाथी वालों पर गालिब किया, अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फील पे गालिब किया। और छठा, ये 10 साल तक इन्होंने अल्लाह की इबादत की और कोई इबादत अल्लाह की ना करता था, 10 साल तक। और सातवां, इनके बारे में कुरान मजीद की ये सूरत नाजिल हुई जिसको सूरत कुरैश कहते हैं। इनके बारे में कुरान पाक की ये सूरत नाजिल हुई। और एक और रिवायत में है, जो शख्स सूरत कुरैश की तिलावत करे उसको उन लोगों की तादाद से 10 गुना नेकियां दी जाती हैं, उसको उन लोगों की तादाद से 10 गुना ज्यादा नेकियां दी जाती हैं। फिर सुने, उसको उन लोगों की तादाद से 10 गुना ज्यादा नेकियां दी जाती हैं जिन्होंने काबा का तवाफ किया, यहां एतिकाफ किया। काबा का तवाफ करने वालों को नेकियां दी जाती हैं, उनकी नेकियां खत्म नहीं होती। एतिकाफ करने वाले को नेकियां दी जाती हैं, लेकिन जो सूरत कुरैश पढ़ता है उसको 10 गुना ज्यादा नेकियां दी जाती। हजरत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह सलामुल्लाह फरमाते हैं, जो सूरत कुरैश की तिलावत ज्यादा करेगा, अल्लाह पाक क़यामत के दिन उसको पैदल नहीं, जन्नत की सवारी पे सवार करके अल्लाह उसको रोज़े महशर उठाएगा। सारे उठेंगे, पैदल चलेंगे, सारे उठेंगे अपने सरों से मिट्टियां झाड़ते हुए, लेकिन फरमाया ये वो शख्स होगा जिसकी कब्र पे सवारी पेश की जाएगी और वो जन्नत की सवारी पे सवार होगा। अब खुद सोचें, जो जन्नत की सवारी पे सवार होगा उसको जहन्नम की आग नहीं निकल सकती, उसको जहन्नम की आग के ऊपर से गुजरना नहीं काट सकता, उसको कायनात की कोई ताकत अल्लाह के अमर के साथ नहीं रोक सकती, तो कब पहले से ही जन्नत की सवारी पे सवार हो गया। और आगे और फायदा सुने, एक तो अल्लाह उसको जो सूरत कुरैश कसरत से पढ़ेगा, एक अल्लाह उसको जन्नत की सवारी पे सवार करेंगे, और दूसरा फरमाया नूर के दस्तरखान में उसको जगह मिलेगी। नूर के दस्तरखान होंगे और अल्लाह उसको नूर के दस्तरखान उसको देगा। और एक हदीस में है, अगर इस सूरत को खाने पर पढ़ा जाए, खाने के नुकसान खत्म हो जाए और वो खाना बाइसे शिफा बन जाए। सूरत कुरैश मैं कि अगर खाने पे पढ़ा जाए तो खाना जो है उसके नुकसान खत्म हो जाए और उस खाना बाइसे शिफा बन जाए। उसी सफर में जो सहराई हमारे साथ था उसने अपना वाकया सुनाया। वो कहने लगा कि वहां एक जगह है, कहने लगा मैं वहां फिरोजे में रहता था, तो वहां कुछ बंदों ने मुझे कहा कि आप हमारी दावत कबूल करें, और कहा उनकी मोहब्बत और इसरार इतना ज्यादा था कि मैं उनकी दावत पे गया। कहा मेरे अंदर एक कुछ चीज बोल रही थी कि सूरत कुरैश कसरत से पढ़, अंदर बोल रही थी कुछ चीज कि सूरत कुरैश कसरत से पढ़। तो कहा मैं सूरत कुरैश कसरत से पढ़ रहा, बड़ी मोहब्बत से मिले और बड़ी मोहब्बत से खाने रखे, और कहा कि मैंने 2-3 लुकमे ही खाए थे तो मुझे एहसास हुआ इसमें खतरनाक जहर मिला हो। मैंने खाना छोड़ा। कहा मेरे पास बाइक थी, बस मैं बाइक पे आगे आया हूं, मुझे फिर कोई पता नहीं, आंख खुली है, मैं अस्पताल में था। लोगों ने कहा कि आप गिरे हुए थे, उल्टियां कर रहे थे, और हम में से एक बंदे ने कहा ये तो फलां आदमी है, ये यहां कैसे है। और एक सियाने ने कहा इसकी उल्टी बता रही, इसको जहर दिया गया है। कहा कि एक चलती हुई गाड़ी थी, उसमें उन्होंने मुझे बिठाया और बिठाने के बाद 3 दिन के बाद मुझे होश आया, और कहा कि उन्होंने जो जहर दिया था वो जहर था कि उनके मुताबिक इससे सैकड़ों आदमी मर जाते हैं, इतना सख्त जहर दिया था। वो क्यों दिया था? वो किसी और कबीले का था, वो किसी और कबीले का था, ऊंट के चराने वाले। तो मेरे आका ने फरमाया, हजूर ने फरमाया, भेड़ बकरी वालों में मस्कनत आएगी, फकीरी आएगी, दुर्वेशी आएगी, ऊंट वालों में तकब्बुर आएगा, कीना आएगा। तो ऊंट कीना रखता है, ऊंट को एक छड़ी मार दे, लाठी मार दे, कभी नहीं भूलेगा और कभी माफ भी नहीं करेगा। उसके वाकयात बेशुमार आए हैं कि बंदों को उसने टुकड़े टुकड़े कर दिया अपने मालिक। और कहा कि मुझे अंदर दिल में ख्याल आ रहा था कुछ है। कहा मैंने सूरत कुरैश पढ़ना शुरू कर दिया। जो बंदा खाने के बाद पहली मर्तबा सूरत कुरैश पढ़ेगा, अल्लाह उसके खाने को सेहत बनाएंगे, बरकत बनाएंगे, रहमत बनाएंगे और तंदुरुस्ती का जरिया बनाएंगे। और अगर जहर होगा असर नहीं करेगा, खाना नूर बनेगा, इबादत बनेगा, खैर बनेगी। और जब दूसरी दफा कोई बंदा सूरत कुरैश पढ़ेगा, अल्लाह उसको हमेशा वसी दस्तरखान देगा। रिस्क वसी करेगा तो दस्तरखान वसी होगा, अल्लाह हमेशा वसी दस्तरखान उसको अता फरमाएगा। और जो तीसरी दफा सूरत कुरैश पढ़ेगा, अल्लाह उसकी 7 नस्लों में फाका, फकर, गुर्बत, तंगदस्ती खत्म फरमाएंगे। ये एक दफा मैंने मस्जिद में ये नमाज पढ़ी, साथ हमारी मस्जिद है, तो वहां एक नमाजी है सामने आबिद मार्केट में, ये जो एसी वगैरह की मार्केट, मुझसे कहने लगे मैंने सूरत कुरैश पढ़ी खाने के बाद 3 दफा, मेरा 22 किलो वजन कम हुआ।
میں بہت موٹا تھا، بہت بھاری تھا، جسم بہت وزنی تھا. کہا میں نے اس تصور کے ساتھ پڑھی سورت قریش اور اس یقین کے ساتھ پڑھی. کہا کہ میرا وزن جو ہے وہ 22 کلو کم ہو. کئی لوگوں نے مجھے بتایا کہ ان کے وزن کم ہوئے سورت قریش پڑھنے سے. میں ایک سفر میں گیا تھا بخارا اور میرے ساتھ قافلہ تھا، پتہ نہیں کس سن کی بات ہے. میں نے وہاں 40 بار سورت قریش کی اجازت دی تھی ان قافلے والوں کو. وہاں میں نے قافلے والوں کو عرض کیا تھا کہ جو بندہ 40 بار سورت قریش پڑھے گا اسے کتنی بار سورت قریش پڑھنے کی توفیق ملے گی؟ 40 لاکھ. اور حقیقتاً جتنے بندے وہاں موجود تھے آج بھی وہ سورت قریش یقین سے پڑھیں، فیصلے بدلا دیتے ہیں. یاد رکھیے گا ہماری زندگی ایک خوف کی زندگی گزاریں گے. بوڑھا ہے نا، بوڑھا جس کی اولاد نہیں ہوتی، جائیداد زیادہ ہوتی ہے، اس کے اندر خوف خود زیادہ ہوتا ہے کہ میرا بڑھاپا کیسے گزرے گا، اگر سارا مال، سارا دولت، ساری چیزیں لوگ لے گئے، میں کیسے زندگی گزاروں. اسباب کو اختیار کرنا گناہ نہیں ہے، اسباب کا سنبھالنا گناہ نہیں ہے، لیکن اسباب کے ساتھ مسبب الاسباب اللہ کے ساتھ تعلق بنا کے اور سورت قریش کے ذریعے اپنی مستقبل کو محفوظ کرنا، یہ اس سے بڑی نیکی کیا ہے. میں پھر لفظ کہوں گا، اب بہترین لفظ اللہ نے منہ سے نکلوایا، سورت قریش کے ذریعے مستقبل کو محفوظ کریں. اپنے ماضی نہیں، مستقبل، فیوچر. جیسے لفظ کہتے ہیں نا فیوچر بنائیں، مستقبل بنائیں. یہ سورت قریش اپنے مستقبل کو محفوظ کرنے کے لیے. آنے والے وقت کی کوئی خبر نہیں. جتنی مہنگائی اب ہے اس سے پہلے گمان نہیں تھا، سوچ نہیں تھی، خیال نہیں تھا. لیکن جس کو اللہ نے پالنا ہے نا، تو دنیا کی ساری کائنات میں ایک دانہ نہ رہے، ایک قطرہ نہ رہے، اللہ اس کو کھلائے گا عزت کے ساتھ، پلائے گا وقار کے ساتھ، پہنائے گا شان و شوکت کے ساتھ انشاءاللہ. اس کریم کے خزانوں میں کمی نہیں، اس کی عطا میں کمی نہیں. کوئی آخری درجے کا کاروباری بننا چاہتا ہے، رزق کے دروازے کھلوانا چاہتا ہے، قرض ادا کرانا چاہتا ہے، کہتا ہے کہ کائنات کے وسائل میرے ساتھ ہوں. اب مسائل ہیں، اس وقت مسائل ہی مسائل ہیں، میرے ساتھ وسائل ہوں. سورت قریش سے دوستی کریں. راہیں جدا ہیں، راستے ختم ہو چکے ہیں، سورت قریش سے دوستی کریں. سواری چاہیے، منزل چاہیے، سورت قریش سے دوستی کریں. اور ناممکن سے ممکن، سورت قریش. ایسی غیب سے راہیں کھلتی ہیں، ایسے غیب سے راستے کھلتے ہیں. سورت قریش کے آخری 2 لفظ ہیں نا، ہماری ساری زندگی اسی کے ساتھ ہے. اب میرا بیان کر رہا ہوں، غور سے سنیے گا. ہماری زندگی میں 2 چیزیں چاہیے. ایک ہماری بھوک کے مسائل، بھوک، جسم کی بھوک لباس ہے، جسم کی بھوک لباس ہے، بچوں کی بھوک خوراک ہے، گھر کا نظام بھوک، ساری ہماری ضروریات کا تعلق بھوک سے ہے. سردی آ گئی تو گرمی کی بھوک چاہیے، گرمی آ گئی تو ٹھنڈک کی بھوک چاہیے، اور بھوک ہے تو کھانے کی ضرورت چاہیے، پیاس ہے تو پانی کی ضرورت چاہیے. پیاس بھی ایک بھوک ہے، کھانا بھی ایک بھوک ہے. ساری زندگی بھوک کے ساتھ ہے، جس کو ہم کہتے ہیں زندگی کی ضروریات. پاؤں ننگا ہے، پاؤں کو جوتے کی بھوک چاہیے، جوتا ہے تو اس کی بھوک پوری ہو گئی. جسم ننگا ہے، لباس ہے تو اس کی بھوک پوری ہو گئی. بھوک اگر ہو جائے پوری تو ایک چیز اہم چاہیے، یہ بھوک چھن نہ جائے. اس کے لیے امن چاہیے، حفاظت اور سیکورٹی کا نظام چاہیے. ہم سارے میدان میں بیٹھ سکتے تھے، ہم نے یہ پلر کٹھے کیے، اس میں سریے ڈالے، جال ڈالے، ایک حال بنایا، میدان میں بھی بیٹھ سکتے تھے. نہیں، اگر میدان میں بیٹھتے تو ہمارے پاس امن نہ ہوتا. امن سے مراد اس سخت سردی میں، دسمبر کی، جنوری کی سردی میں ہمارے پاس امن نہ ہوتا. ہمیں زندگی میں صرف 2 ہمارے پر ہیں، ان 2 پروں سے پرواز ہوگی، ایک بھوک اور ایک امن. اور ان دونوں میں سورت قریش میں اللہ نے ان دونوں سے بچنے اور ان دونوں کے ملنے کے وعدے کیے. اور اگر کسی کو سورت قریش نہیں آتی، اگر کسی کو سورت قریش نہیں آتی، میں کہوں گا یاد کرے. اور یاد اپنی زبان میں نہ کرے، عربی میں کرے. میں نے ایک دفعہ پٹھان کو دیکھا پشتو میں قرآن پڑھ رہا تھا. میں نے ایک دفعہ پنجابی بولنے والے بیٹھا پنجابی میں، اس نے جا کے نا، ہمارے ایک دوست نے، اس نے بابا جی سے کہا، بابا جی یہ جاسین نہیں یاسین ہے، وجہا واللیلی سا وجہا کہتا. اس نے کہا بابا جی قرآن ہے. کہتا اپنی ٹھیک کر، تو اپنی ٹھیک. اعتکاف تھا، ایک مسجد میں گیا میں، سخت سردی تھی، رمضان تھا، آج سے کوئی 25 سال پہلے تقریباً. تو وہ حالت اعتکاف میں تھا، اس نے منہ لپیٹا ہوا تھا، سخت ٹھنڈے فرش میں بیٹھا ہوا تھا اور کہہ رہا تھا پڑھ لا الہ الا اللہ. وہ سمجھتا تھا یہ لا الہ الا اللہ پڑھ بھی اس کا حصہ ہے. اس نے نا نعتوں میں سنا تھا نا، نعتوں میں نعت خانوں نے پڑھ لا الہ الا اللہ. سادہ بندہ، بالکل مخلص آدمی. میں اس کے ساتھ بیٹھ گیا، بڑی مشقت سے بیٹھا، فرش بہت ٹھنڈا تھا اور وہ دیوانہ بیٹھا ہوا تھا، پڑھ لا الہ الا اللہ، پڑھ لا الہ. یہ پڑھ لگا لیا، انہوں نے تجھے کہا تھا پڑھ، اصل لا الہ الا اللہ ہے. چلے تو اپنی جا کے ٹھیک کر.
میں چپ کر کے اٹھ گیا. تو اپنا کلمہ ٹھیک کر, میرا کلمہ ٹھیک نہ کرا. میں خاموشی سے اٹھ گیا. سورت قریش یاد کریں, میں بھی آپ بھی, اور یاد ایسی کریں کہ واقعی سورت قریش, واقعی سورت قریش, اور یہ زندگی کے سفر میں اپنے ساتھ چلائیں, اور یہ زندگی کا سفر طے ہو جائے گا. ایک درخواست ہے, اپنا سفر طے کر کے نہیں جانا, اپنی نسلوں کے لیے اور امت کے لیے بھی چھوڑ کے جانا. میرا گھر, میرے بچے, میری بیوی, میرا کھٹیا وٹیا, میری زندگی, نہ اپنی نسلوں کے لیے بہت کچھ چھوڑ کے جانا, اپنی نسلوں کے لیے. جو بندہ سورت قریش سے دوستی کرتا ہے, اعمال کی زندگی سے دوستی کرتا ہے, نسلوں کو فقیر اور خالی اور منگتا انشاءاللہ چھوڑ کے نہیں جاتا. اللہ غیب سے نسلوں کو پالتے ہیں, پالنے کا انتظام کرتے ہیں. اللہ غیب سے نسلوں کو پال کے دکھاتے ہیں.